اور سر قیامت مزمر ہے اس کے اندر. آپ اپنی ہزاروں جو چیزیں ہیں جو آپ نے دین میں سیکھی ہیں, جو آپ کے نظریات پرانے سے 180 ڈگری نکلی ہیں, ان سب کو سمندر کو کوزے میں اگر بند کر سکتے ہیں نا اس ایک جملے میں, اس ایک شعر میں, کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان, یہ مسلمان نہیں ہے, نون اڑی ہوئی ہے, غنہ ہے, غنے والا ہے, کر لے اس پہ غور, کتابوں کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور.